فيديو كاسنيني مغربي امامي وغربو لكن يشوف توك نعم ويتنا نموت فرنا فتاشن وشنو كاسو توك هرني فوجي ماسو امامو ارماسو تومو توك اصر تكاي فوجيني ارمى ادسي تكاي فوجيني ارمى هاتكاشا توك فوجي ويا فوجيني معايا فوجي افرملي لكن معايا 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 لكن أنا أقول لك أن أنا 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 لكن امام روشن یہ قوم ہے ملنا ذلیل تین ہے میں اپ طرح سیا بندے بکرنر صاحب اور فضا کنو مہربانی کرا صاحب میں چکا ترسا کنا ایک نذیر میں فاو جائیں پی سی سے ذلیل یسر اور مہربانی کرا طرح رحم نے فاو ہو جانی اور بھی جس کا موٹر جو دنیا واسطے مائے وہاں میں تھان سن اور رمضان میں نہ ہوں بالکل میں رافا قطرہ نے مجبوری اپ مائے رونے شکا ہے اپ کو درکت ہوں لیکن مرسی مائے نہ ہوں باغ ہمارا دیر واڈی سی دفتر کرو دل انشاءاللہ كرمال بھائی مار تن کسنگا تن کسنگا انداز ما برا ہوا میرو ٹھیک کے انشاءاللہ میں میں کہو کے ایوا میں بقا رشانی تھو میں لیکن میں جب کھولی نا امارات ضرور تھے کسیار بھائی بھینا بھی صاحب نے کسیار دہ روش بھی صاحب نے کسیار خندر روش بھی صاحب نے لیکن انشاءاللہ فال بھی سا بورے رے بورا بھائی میرے بھائی کھا کھول رہا جا ہمانیا جنیا فاقوی چی بھی پائلا سرش بودنا نمبر دے با نمائیں دے کھلے جتنا یا باہر رندہ ہوں روشن برنی اس طرح سے ہمیں باہر پر آف چنوی بھائی وہاں روڈا درکھ ہوں ضلع یسر ڈی سی سا ہے کرنر سا ہے بردہ وزیر آلا ہے جو بھی میں کسی ایکشن لگی رہی تاہی میں بھر میں گزارا نبی دانی گھر دینی سرے پھر پلا فیت شدید بہرانی بھڑیا بہرانی دا بھڑیا بے فیلی تکریہ کی بھجے ہاں نہیں تکریہ کام خدا بھائی ہمیں اتنے اے آفیہ مائلہ جکریہ کھلا مارا آپ سنن میں لگا